واقعے کے متعلق مزید آگاہ ہو سکوں. بھائی مجھے تو صرف جوزار سیف کے دیدار کا اشتیاق یہاں کھینچ لایا ہے. میں جاننا چاہتی تھی کہ وہ جس نے زلیخا کو اس قدر اپنا گرویدا بنا لیا ہے. تمہیں کیسے معلوم کہ یوزار سیف اس دعوت میں آئے گا؟ بھی اگر فرار ممکن ہوتا تو یہاں سے فرار اختیار کر لیتا. اس شیطانی محفل میں شرکت کرنا میرے لیے نہایت تکلیف دہ ہے. معزز خواتین اور اشراف زادگان مصر، آج کی اس منعقدہ محفل میں چاقو کی تیز دھار اور نارنج کا نرم و نازک چھلکا ہمارے ماں بہن فیصلہ کرے گا. آپ سب سے گزارش ہے کہ نارنج اس وقت تناول فرمائیے گا جب میں اشارہ کروں. یہ ایک مخصوص ضیافت ہے جس کے نقاد کی وجہ بعد میں معلوم ہو جائے گی. مہمانان گرامی، اپنے اپنے نارنج تناول فرمائیے. یوزار سیف داخل ہوں.
خوبصورت جوان ہے، اتنا حسین جوان میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ انسان نہیں، حسن کا دیوتا ہے۔ وہ غلام جسے میں نے اپنی طرف مائل کرنا چاہا، دیکھ لیا آپ نے؟ میں نے بدی کا ارادہ کیا لیکن اس نے پاک دامنی اختیار کی۔ آپ لوگوں نے تو صرف اسے ایک بار دیکھا اور یوں اپنے ہوش گواں بیٹھی، لیکن میں تو اسے ہر روز دیکھتی ہوں۔